أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سید بن سلطان سیکٹری کے پی کبڈی ڈویژن اظہر پہلوان رحمانی کو ہمارا دلی گرے سے مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ایچ ڈی نیوز رحمانی نیوز چینل اوپن کیا ہے میں اس کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے بہت زبردست طریقے سے اپنا ایک چینل لانچ کیا ہے انتہائی مفید معلومات کے دیتا ہے اسپورٹس کے بارے میں مختلف زندگی کے مختلف شعبوں کے بارے میں میں ایک بار پھر رحمانی اظہر رحمانی پہلوان صاحب کو اور اس کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں ہر دل کی آواز رحمانی نیوز تھینک یو سر جی اللہ حافظ اعوذ باللہ